کے ساتھ ہے. میں اور آپ ان کے لیے کچھ قرآن اور کچھ نیک اعمال کر کے انہیں ہدیہ کر سکتے ہیں, لیکن وہ خود اب کچھ نہیں کر سکتے. جو کچھ انہوں نے کرنا تھا وہ کر کے چلے گئے. جو میں اور آپ باقی ہیں ہمارا حق بنتا ہے ہم اپنی موت کی تیاری کریں, اپنے اللہ کو راضی کرنے کی دوڑ لگائیں. زندگی بہت چھوٹی ہے اور موت بہت قریب ہے. ہمارا اکثر طبقہ یہ کہتا ہے بہت دور پئی ہے سائیں, اب تو ڈٹھی ترکڑے والے ڈٹھی جاسی. انہم یرونہا بعیدا, کبیر والا عبدالحکیم میاں شنو مخدوم پر والے کہتے ہیں بہت دور ہے, ابھی جوانی پڑی ہے, ابھی بڑا وقت ہے, کر لیں گے تیاری. اللہ کہتا ہے وہ نہ رہو قریبا, تمہیں تمہاری زمینوں نے دھوکے میں ڈالا, تمہیں تمہاری تجارتوں نے دھوکے میں ڈالا, تمہیں تمہاری ذاتی جسم کی طاقت نے دھوکے میں ڈالا, تمہیں تمہاری جوانی نے دھوکے میں ڈالا, تمہیں تمہاری اولاد اور بیوی بچوں نے دھوکے میں ڈالا کہ تم کہتے ہو بہت بڑی ہے. وما تدری نفس بأی ارض تموت, اور تمہیں خبر ہی کوئی نہیں ہے کس پل موت آ جائے. آج ہم دھوکے میں ہیں اور موت کی تیاری کرنے سے عاجز ہیں. بھائیو اپنے اللہ کو راضی کر لینا, اس کے رسول کی اطاعت کر لینا, یہ ہے موت کی تیاری اور یہ ہے کامیاب زندگی, جسے دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب کہا جاتا ہے. جو اللہ اور اس کے رسول کا ہوتا ہے اس کی دنیا بھی خوبصورت ہوتی ہے, اس کی آخرت بھی خوبصورت ہوتی ہے. لَكَ وَالْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ, جو اللہ اور اس کے رسول کا ہوتا ہے میرا اللہ کہتا ہے میں اس کی دنیا بنا دیتا ہوں. لَكَ وَالْبُشْرَى فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, الفاظ سمجھا رہے ہیں, بشارت ہے تیرے لیے دنیا کی زندگی, خوبصورت ہے تیرے لیے دنیا کی زندگی. یہ بشارت پہلے دے دی کس کو؟ جو اللہ پہ یقین کرنے والا ہے, جو اللہ کے سامنے جھکنے والا ہے, جو اللہ کے پیغام پہ لبیک کہنے والا ہے, جو اللہ کے حکموں پہ مر مٹنے والا ہے, جس کے دل میں اللہ کی محبت یوں اتری ہے جیسے رگوں میں خون چلتا ہے, جس کے رگ رگ میں اللہ کی محبت ہے کہ وہ اذان کی صدا سنتا ہے بے قرار ہو کر مسجد کی طرف بھاگتا ہے اور اپنے اللہ کو راضی کرنے کی دوڑ لگاتا ہے کہ یہ چھوٹی سی دنیا ہے, اگر میں دکان پہ ہوں تو تھوڑی دیر کا نفع ہے, اگر میں زمین دارہ میں مصروف ہوں تھوڑی دیر کا نفع ہے, اگر میں پنچایت میں ہوں تھوڑی دیر کا نفع ہے, اگر میں بیوی بچوں کے ساتھ ہوں یہ تھوڑی دیر کا نفع ہے. حقیقی نفع کی طرف میرے اللہ نے مجھے بلایا. حیّ علی الصلاہ, نماز کی طرف آ جا. ان الساجد یسجدو فی قدم الرحمن, کے سجدہ کرنے والا رحمان کے قدموں میں سر رکھ دیتا ہے. یہ وہ آدمی ہے جس کی دنیا بھی خوبصورت بنتی ہے, اس کی آخرت بھی خوبصورت بنتی ہے. آج اللہ سے غافل ہیں ایک چھوٹا سا ذمہ دار جو ہم سے تھوڑا سا اوپر ہوتا ہے, وہ پکارتا ہے تو ہم بھاگ کے جاتے ہیں, جی مار صاحب صدے ہے, خان صاحب صدے ہے, کبیر اللہ کا ایسا چو کتنی اوقات ہے اس کی, اس کا طرف سے سمن آ جو بابا جی ایسا چاہ صاحب نے بلایا ہے, کبیر اللہ کے جج نے سمن بھیجا ہے, عدالت پہنچو, قاصد آیا ہے جلدی کرو. اور اس کی ایک کاغذ کی قلم کو چونکہ طاقت کو جانتے ہیں کہ جج کی طاقت ہے تو وہ میرے خلاف کچھ لکھ دے گا, تو سارے کام چھوڑ کے بھاگے. جی میں حاضر. صبح سویرے کبیر والا کی عدالت کھلی ہوتی ہے اور رش ہوتے ہیں اور لوگ باہر لائنوں میں کھڑے ہوتے ہیں اپنی اپنی باری کے انتظار میں. کاش یہ اللہ کے غلام ہوتے, کاش ایسے مسلمانوں کے دلوں میں اللہ کی کبریائی اور اس کی بڑھائی اور اس کا جبروت
اندر اترا ہوتا اس پوری کائنات کا بنانے والا کوئی ہے اور اس کا نام اللہ ہے لہو ملک السماوات والارض واللہ بما تعملون بصیر قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك لا كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب کوئی ہے جس اس پوری کائنات کو چلا رہا ہے اور اس کا نام ہے اللہ یمسک السماوات والارض عن تزولا جس کی مٹھی میں زمین جس کی مٹھی میں سات و آسمان جس کی مٹھی میں مشرق اور مغرب شمال و جنوب جس کی مٹھی میں پہاڑ بلند و بالا چوٹیاں جس کی مٹھی میں صحرا اور اس کا ایک ایک ذرہ جس کی مٹھی میں جنگلات اور ان کے اندر کے خون خار مخلوق جس کی مٹھی میں سمندر کی لگام اور اندر تیرتے ہوئے ویل مچھلیاں اور خطرناک مخلوق جس کی مٹھی میں سورج کی روشنی جس کی مٹھی میں چاند کی چاندنی جس کی مٹھی میں رات کے ستاروں کی ضیاء جس کی مٹھی میں ہوا فضا خلا پوری کائنات جس کی مٹھی میں انسان جنات فرشتے ملائکہ جبرائیل میکائیل اسرافیل عزرائیل پوری کائنات جس کی مٹھی میں ہے جب وہ جو چاہے گا یہ کائنات وہ کرے گی ایک جج کی طاقت کو جانتے ہیں تو بھاگ جاتے ہیں نہیں جانتا مسلمان تو اللہ کو نہیں جانتا اگر یہ اللہ کو جانتے ہوتے تو یہاں میں بے نمازی نہ دیکھتا کتنے دنوں سے لوگ بیٹھے ہیں جنہوں نے سجدہ کوئی نہیں کیا ہے میں آنکھوں کو کیسے اندھا کروں یہی لوگ بیٹھے ہیں جو اللہ کو نہیں جانتے ہیں بھائیو صرف نام زبان سے لے لینا اللہ اس کا اجر اپنی جگہ پر لیکن کاش اندر میں یہ لا الہ الا اللہ اتر جاتا یقین اتر جاتا کہ میرے سارے معاملات میرے اللہ کے ہاتھ میں ہیں لہذا میں اس کا غلام ہو کے چلوں گا کائنات میری غلام بن کے چلے گی کہ اللہ کو اس کائنات کی کوئی ضرورت نہیں انسانوں کے لیے تو زمین بچھائی کس کے لیے اللہ کو تمہاری سبزیوں کی ضرورت ہے اللہ کو اس زمین کی ضرورت ہے ضروریات سے پاک ذات لا یحتاج الا شیء کسی چیز کا محتاج کوئی نہیں ہے زمین کا فرش بچھایا والارض فرشناها فنعم الماعدون تمہارے لیے بچھایا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقصبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهه وعبا متاعا لكم ولانعامكم اللہ کو زمین سے نکلتے ہوئے پھل پھول سبزیاں غلے چاول گندم کپاس آم لیمو مالٹے ان کی کو میرے رب کو ضرورت ہے ارے میرے بندو یہ سب کچھ تمہارے لیے بنایا یا ابن آدم خلقت الاشیاء لاجلک میرے بندو ساری کائنات تمہارے لیے بنائی خلقتک لاجلی غافل نہ آنا تجھے صرف اپنے لیے بنایا ہے ہر چیز تیری خادم تیرا رب رات کے اندھیروں کی ضرورت سے پاک دن کی روشنی کی ضرورت سے پاک ہوا لینے سے تیرا رب پاک لباس پہننے سے تیرا رب پاک پینے سے تیرا رب پاک سونگنے سے تیرا رب پاک خوشبو لینے سے تیرا رب پاک بدبوؤں سے تیرا رب پاک لیٹنے سے تیرا رب پاک بیٹھنے سے تیرا رب پاک ہر طرح کی معاملات سے تیرا اللہ پاکیزہ ہے کوئی عیب اس کے اندر کوئی نہیں ہے تمام کائنات اس کی غلام ہے وہ خالق ہے تم مخلوق ہو وہ رب ہے میں اور آپ مربوب ہیں وہ قادر ہے ہم مقدور ہیں وہ بسط ہے ہم مبسوط ہیں وہ رافع ہے ہم مرفوع ہیں وہ قابض ہے ہم مقبوض ہیں وہ بسط ہے ہم مبسوط ہیں اللہ سب کچھ ہے اور اس کا سب کچھ ہے میرے بندو تمہیں تمہارا رب بتا رہا ہے کہ مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے ساری کائنات تمہاری خادم بنائی پر میرا بندہ خلقتک لاجلی تجھے اپنے لیے بنایا فلا تشتغلوا بما هو عمن انت له اتنا اس دنیا میں مصروف نہ ہونا کہ اپنے رب سے بھی غافل ہو جانا ایسا نہ پھنس جانا اس دنیا میں
کہ اپنے اللہ کو بھول جانا میرا بندہ تجھے اپنے لیے بنایا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ساری کائنات تمہارے لیے اور تمہیں ارے جنات ارے انسان تمہیں اپنے لیے بنایا ہے او تم مجھے راضی کرو تمہارا ایک سجدہ تمہارے رب کی رحمت کو کھینچ کے لاتا ہے تمہارا ایک قیام اللہ کے خزانوں کو کھلواتا ہے تمہارے ایک ہاتھوں کی اٹھی ہوئی جھولی دسا اللہ کی رحمت کو کھینچ لاتا ہے اس کے سوا اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے تمہارا رب میرا رب میں اللہ میں اللہ اللہ پکار کے کہہ رہے میں اللہ وہ اللہ ہوں کہ جو تمہاری دنیا بھی بناتا ہوں تمہاری آخرت بھی بناتا ہوں لیکن وہ لوگ جو اللہ کو راضی کرنے کی دوڑ لگاتے ہیں ان لوگوں پر اللہ یہ دنیا کا نظام آسان کر دیتا ہے اور جنہوں نے اللہ کو ناراض کیا ان کی طاقتیں ان کے عہدے ان کا علم ان کی شہرت اور ان کے عہدے اور ان کے تخت سب ان کو برباد کر کے چلے گئے جس نے بھی اللہ کو راضی کیا وہ فقیر تھا اللہ اس سے راضی ہو گیا جو اللہ کو ناراض کر رہا وہ دنیا کا بادشاہ تھا اللہ اس سے ناراض تو اس کی دنیا اور آخرت برباد کر کے رکھ دی میرے بھائیو اللہ کو منانے والا کبھی دکھی نہ ہوا کبھی اس کی آخرت نہ لوٹی اللہ کو ناراض کرنے والا دنیا کو پا کر بھی وہ ہار گیا بازی وہ شکست خوردہ ہو گیا اس نے اللہ کو ناراض کیا اس کی دنیا بھی گئی اس کی آخرت بھی گئی ہمارا ذمہ دار بیچارہ اکثر ذمہ دار ہو ذمہ دار پیسے نہ دو بھائی جزاک اللہ میری بات سنو ذمہ دار ہمارا